बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 3 जून 2021 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून और सऊदी अरब की अहम तरीन खबरों से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी। बात होगी विजिट वीज़े वालों की वैक्सीन की, बात होगी वज़ारत इंसाफ की नई सर्विस की, इसके अलावा बात होगी जो है वो वैक्सीन की, इसके अलावा बात होगी फ़्लाइट्स की बंदिश की, वर्क वीज़े वालों की। बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं शाम की पहली खबर के साथ। वज़ारत इंसाफ की नई सर्विस नाजिज़ क्या है? सऊदी अरब में वज़ारत इंसाफ ने तजारती इदारों को सरकारी महकमों के चक्कर लगाने से बचाने के लिए नई सहूलत मुतारिफ़ करवाई है। अब तजारती इदारे नाजिज़ गेट के तवस्सुत से वज़ारत तजारत में रजिस्टर्ड कमर्शियल इदारों के वकील का इंदराज भी करा सकेंगे और पहले से मौजूद रजिस्ट्रेशन कैंसिल भी करा सकेंगे। अखबार 24 के मुताबिक नाजिज़ गेट के ज़रिए इस सहूलत की बदौलत तजारती इदारे के कानूनी नुमाइंदे को ये इख्तियार हासिल होगा कि वो ऑनलाइन ही नाजिज़ गेट के ज़रिए तजारती इदारे के नुमाइंदे का रजिस्ट्रेशन भी करा सकता है और कैंसिल भी करा सकता है। वज़ारत इंसाफ ने नई सर्विस से फ़ायदा उठाने का तरीक़ाकार भी बता दिया है। तजारती इदारे का कानूनी नुमाइंदा नाजिज़ अकाउंट खोल कर अकाउंट मैनेजमेंट तक रसाई हासिल करता है। तजारती इदारे के नाम का इंतखाब और फिर तजारती इदारे से मुतल्लिक तमाम डाटा और इंफॉर्मेशन जो है वो दर्ज की जाती हैं। ऑटोमेटिक सिस्टम के तहत कानूनी नुमाइंदे की शनाख्त हो जाएगी। विजिट वीज़े पर सऊदी अरब में क्या वैक्सीन लगवाई जा सकती है? विजिट वीज़े पर सऊदी अरब आने वाला यहाँ क़याम के दौरान क्या वैक्सीन लगवा सकता है? सबक वेबसाइट के मुताबिक तवक्कल एप्लीकेशन इंतज़ामिया के ट्विटर अकाउंट पर किसी ने सवाल किया जिस पर इंतज़ामिया ने तफसीली वजाहत जारी की है। तवक्कल इंतज़ामिया ने कहा कि कोरोना वैक्सीन इस वक्त सऊदी शहरियों और मुल्क में मौजूद गैर मुल्कियों के लिए जो मुकीम हैं उनके लिए दस्तयाब है। वज़ारत सेहत ने मुल्क भर में कोरोना वैक्सीन के जो मराकज़ हैं कायम कर रखे हैं जहाँ सेहती एप्लीकेशन के ज़रिए वक्त लेकर जाया जा सकता है। कोरोना वैक्सीन तमाम सऊदी शहरियों समेत मुल्क में मौजूद गैर मुल्कियों के लिए बिल्कुल मुफ्त है। इंतज़ामिया ने कहा कि ये सहूलत ताहम इस वक्त सिर्फ उन गैर मुल्कियों के लिए है जो कि इकामा कार्ड रखते हैं। वाज़ेह है कि वज़ारत सेहत के अदाद शुमार के मुताबिक अब तक मुल्क में 1,40,00,000 अफराद को कोरोना वैक्सीन लगवाई जा चुकी है। रियाद के अल-बतहा मोहल्ले में फर्शी दुकानें और कानून के मुनाफी सरगर्मियाँ। सऊदी अरब में रियाद शहर के अल-बतहा मोहल्ले में कानून के मुनाफी सरगर्मियों के हवाले से अल-अखबारिया चैनल ने एक रिपोर्ट नशर की है। अल-अखबारिया चैनल ने वीडियो रिपोर्ट में बताया कि अल-बतहा मोहल्ला गैर कानूनी तरसील दर, हुंडी के कारोबार, तंबाकू नोशी और मुख्तलिफ कानून की जो सरगर्मियों का मुबैना तौर पर ठिकाना बना हुआ है। टीवी रिपोर्ट में बताया गया कि यहाँ सफाई का मेयार नापैद है, अलबत्ता खाने पीने की अशिया सस्ते दामों फरोख्त होती हैं। यहाँ तारकीन वतन जगह जगह फर्शी दुकानें बनाए हुए हैं। गोश्त और मछली की दुकानों पर हिफ्ज़ान सेहत के ज़वाबित की खिलाफ वर्जी की जा रही है। रिपोर्ट के मुताबिक गैर कानूनी तारकीन कचरे के डब्बों के बराबर में दुकानें बनाकर सब्जियाँ बेच रहे हैं, जबकि कैमरे की आंख में आने से बचने के लिए भाग जाते हैं। अल-मरसद के मुताबिक तारकीन के हलकों में मारूफ अल-वज़ारात मोहल्ले में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। यहाँ समाजी फासले की कोई पाबंदी नहीं की जा रही। एक एशियन कारकुन ने टीवी चैनल के नुमाइंदे से बात करते हुए कहा, यहाँ ना खाना है ना ही पैसे हैं, यहाँ कोरोना का कोई मरीज़ नहीं। रिपोर्ट में बताया गया यहाँ दीवारों पर इश्तिहार लगाए गए हैं जिसमें मुख्तलिफ कामों के लिए वर्कर्स की डिमांड भी है और वर्कर्स की जानिब से काम की दरख्वास्त पर मुश्तमिल इश्तिहारात भी लगे हुए हैं। हिफर अल-बातन में मुतअद्दिद जुराइम में मुलव्वस मफरूर शहरी गिरफ्तार। हिफर अल-बातन पुलिस ने मुतअद्दिद जुराइम में मुलव्वस एक मफरूर शहरी को मुज़ाहमत के बाद गिरफ्तार कर लिया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक मशरकी रीजन पुलिस के तर्जुमान लेफ्टिनेंट मोहम्मद बिन शार अल शहरी ने कहा कि गिरफ्तार शुदा शख्स सऊदी शहरी है और उम्र की चौथी दहाई में है। मज़कूरा शख्स ने मुतअद्दिद जुराइम के अलावा 5 गाड़ियाँ और स्पेयर पार्ट की दुकानों से 50,000 रियाल मालियत का सामान चोरी किया है। गिरफ्तार शुदा शख्स ने वारदात में असलहा का भी इस्तेमाल करते हुए लोगों को लूटा है। तर्जुमान ने कहा है कि गिरफ्तारी के वक्त मतलूब शख्स ने जानबूझकर पुलिस की गाड़ी को टक्कर मारी और मौके से फरार हो गया। उसे काबू करके जब पुलिस की गाड़ी में बिठाया गया तो चलती हुई गाड़ी से कूद गया, जिसके नतीजे में उसके जिस्म पर कई चोटें आई हैं। उसके बाद एक करीबी घर में घुसकर छुप गया। पुलिस फोर्स ने बाद में उसे काबू कर लिया, जिसको पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। ओमान ने पाकिस्तान, इंडिया समेत आने वाले मुसाफिरों पर मजीद पाबंदी लगा दी।
سلطنت عمان نے خشکی کے راستے GCC کے شہریوں کے سفر پر پابندی ختم کر دی ہے، جبکہ کورونا وبا سے متعلق دیگر پابندیوں میں بھی نرمی کا فیصلہ کیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق عمان کے سرکاری ٹی وی پر جاری بیان میں کہا کہ سوڈان، برازیل، نائجیریا، تنزانیہ، ایتھوپیا، برطانیہ، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، مصر اور فلپائن سے آنے والے مسافروں کے داخلے پر پابندی میں توسیع کی گئی ہے۔ عمانی ٹی وی کا کہنا ہے کہ تھائی لینڈ، ملائیشیا، ویتنام سے آنے والوں کو بھی عمان میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس کے علاوہ ایسے تمام غیر ملکی جو سفر سے پہلے 14 دن کے دوران کسی بھی ممنوعہ ملک میں گئے ہوں، انہیں بھی آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ یہ پابندی 5 جون سے غیر معینہ مدت کے لیے لگائی جا رہی ہے۔ فائزر ویکسین حج زائرین بیرون ملک سفر کرنے والوں کو لگے گی۔ پاکستان نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر NCOC نے پاکستان میں فائزر ویکسین لگوانے والوں سے متعلق گائیڈ لائن جاری کرتے ہوئے بیرون ملک سفر کرنے والے پاکستانیوں کو ترجیح دینے کی ہدایت کی ہے۔ اسلام آباد کے محکمہ صحت کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر بتایا کہ NCOC کی ہدایت کے مطابق فائزر ویکسین بیرون ملک سفر کرنے والوں کو لگائی جائے گی۔ فائزر ویکسین ان لوگوں کے لیے مخصوص کر دی گئی ہے جو ملازمت یا تعلیم کی غرض سے سفر کرنا چاہتے ہوں، یا ایسے لوگ جو ملکوں کا سفر کرنا چاہتے ہیں جہاں ویکسین کی شرط عائد ہے۔ انہوں نے بتایا کہ عمرہ اور حج زائرین کے لیے بھی فائزر ویکسین مخصوص کی گئی ہے، اور جیسے ہی حج آپریشن کا اعلان کیا جائے گا، 40 سال سے کم عمر کے زائرین کو فائزر ویکسین کے لیے ترجیح دی جائے گی۔ فائزر ویکسین لگوانے کے عمل کے آغاز سے متعلق سوال پر انہوں نے کہا کہ ابھی ویکسین کی کھیپ موصول نہیں ہوئی۔ جیسے ہی وفاقی حکومت تمام صوبوں کو ویکسین فراہم کرتی ہے، ویکسین کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ امید ہے کہ یہ وفاق فائزر کی دوسری کھیپ موصول ہونے کے بعد ویکسین فراہم کرنا شروع کر دے گا، جس کے بعد ان گائیڈ لائنز کا باضابطہ اعلان کر دیا جائے گا۔ ورک ویزے پر کب تک سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ دنیا بھر کی طرح سعودی عرب میں بھی کورونا وائرس سے بچاؤ اور اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے احتیاطی تدابیر کے تحت کئی پابندیاں عائد کی گئی ہیں، اور ابھی جو سعودی عرب میں معاملات زندگی جو ہے بحال ہو گئے ہیں۔ انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندی بھی اٹھا لی گئی ہے۔ صرف 9 ممالک ایسے ہیں جن پر ابھی تک پابندی موجود ہے۔ بیشتر پاکستانی اور انڈین کورونا کی وبا سے پہلے نئے ویزے پر سعودی عرب آنا چاہتے تھے، جبکہ بہت سے ایگزٹ انٹری ویزے پر پاکستان، انڈیا میں موجود ہیں جو سفری پابندی ختم ہونے کے انتظار کر رہے ہیں۔ سعودی عرب میں موجود غیر ملکیوں کی بڑی تعداد نے انفو ٹی وی کے توسط سے اپنے مسائل بیان کیے ہیں۔ لکی ویر پوچھتے ہیں کہ جن کا نیا ویزا کورونا کی وجہ سے ایکسپائر ہو گیا ان کا کیا ہوگا؟ ابھی تک جو ہے وزارت داخلہ کی جانب سے ایسی کوئی ہدایات موصول نہیں ہوئی، لیکن جو ہے سفری پابندی جو ہے ہٹائے جانے کے بعد آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے بھی آٹومیٹک طریقے سے 3 دفعہ توسیع کی جا چکی ہے، تو ابھی بھی خروج ہوتا اور اقامہ وغیرہ میں اور تمام جو ویزا تھے اس میں 2 جون 2021 تک کی توسیع کی گئی تھی۔ لیکن اگر اس کے بعد آپ کا ویزا ایکسپائر ہو جاتا ہے تو اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، آپ کا نئے میڈیکل کے ساتھ اس ویزے کو دوبارہ سے ایمبیسی سے اسٹیمپ کروانا ہوگا۔ ذیشان پوچھتے ہیں کہ ورک ویزے والے کب تک سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ کورونا وائرس کی وجہ سے تاحال انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندی برقرار ہے۔ صرف سعودی عرب میں رہنے والے جو غیر ملکی ہیں پاکستان، انڈیا سے، وہ لوگ واپس جا رہے ہیں، اور ابھی تک سعودی عرب آنے کے لیے ابھی تک کسی ایئر لائن کی جانب سے شیڈول بھی جاری نہیں کیا گیا۔ یہ بھی سوال کیا ہے کہ جو لوگ چھٹی پر گئے ہیں ان کا ورک پرمٹ ایکسپائر ہو رہا ہے، ان کا کیا ہوگا؟ اس کے بارے میں ہم آپ کو آلریڈی بتا چکے ہیں ورک پرمٹ کے بارے میں کہ آپ کا اسپانسر یا کفیل فیس پے کرنے کے بعد اس کو آن لائن ایکسٹینڈ کر سکتا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کی زیر نگرانی کام کرنے والے ادارے جو ہے جوازات جسے کہتے ہیں، اس کی جانب سے کہا گیا کہ جیسے ہی اس بارے میں ہمیں سرکاری سطح پر فلائٹس کے حوالے سے اپڈیٹ آئے گی اس کو آگاہ کیا جائے گا۔ جدہ اور شرقیہ اور حائل میونسپلٹی نے کورونا SOPs کی خلاف ورزیاں۔ سعودی عرب میں جدہ، مکہ، الشرقیہ اور حائل میونسپلٹی نے کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر کئی تجارتی ادارے سیل کر دیے۔ الشرقیہ میونسپلٹی نے کورونا SOPs کی خلاف ورزی سے متعلق 23 رپورٹوں پر کارروائی کرتے ہوئے 8 تجارتی ادارے سیل کیے ہیں۔ انسپیکٹر نے تجارتی مراکز، بازاروں اور دکانوں پر 1634 چھاپے بھی مارے۔ اس دوران 68 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں۔ 1 کروڑ ریال سے زیادہ مالیت کے 102 فالکن فروخت۔ سعودی فالکن کلب نے ریکارڈ وقت میں فالکن کی خرید و فروخت کے عمل کو منظم کیا ہے۔ کلب نے اس مقصد کے لیے نیلام گھر کا سہارا لیا، جہاں فالکن فروخت کرنے اور خریدنے والوں کو ایک جگہ جمع کیا۔ سعودی خبرساز ایجنسی SPA کے مطابق سعودی عرب میں پہلی بار فالکن کلب 2017 میں قائم کیا گیا۔ اس کے نگران اعلیٰ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان ہیں۔ سعودی فالکن کلب نے محدود پیمانے پر فالکنز کی نیلامی اور مختلف مقامات پر فالکن ایگزیبیشنز کا بھی اہتمام کیا۔ سعودی ورلڈ ڈیفنس شو کے آغاز سے قبل 70% جگہ مخصوص۔
سعودی عرب کے ورلڈ ڈیفنس شو نے اگلے سال مارچ میں اس کے آغاز سے پہلے ہی اپنی نمائش کی 70% جگہ مخصوص کر دی۔ عرب نیوز کے مطابق اس شو نے عالمی مینوفیکچررز اور ملٹی نیشنل جیسے لاک ہیڈ مارٹن، ایمبریئر، جنرل ڈائنامکس اینڈ رولز رائس کے علاوہ مقامی اداروں جیسے سعودی عربین ملٹری انڈسٹریز اور ملٹری انڈسٹریز کارپوریشن کی دلچسپی کو بھی اپنی طرف راغب کیا ہے۔ ورلڈ ڈیفنس شو کے CEO نے کہا کہ مقامی اور عالمی ڈیفنس کی طرف سے زبردست دلچسپی ورلڈ ڈیفنس شو کی منفرد تجویز کی عکاسی کرتی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔